کل نواز شریف نے آصف کو لیٹر لکھا ہے کہ آپ کریں لیکن پروسیجر اڈاپٹ کیا جائے. مجھے اس لیٹر کا نہ پتا ہے, I do not know, وہ اس پہ میں چیک کرتا ہوں. جہاں تک میرا علم کی بات ہے, کل نون لیگ کی جو میٹنگ اور سب کچھ ہوا تھا, وہاں ان کے قیادت کی طرف سے ہی حکم آیا تھا کہ انکنڈیشنلی سپورٹ ہوگا. وہ انکنڈیشنل سپورٹ جو ہے, جو اپوزیشن قائدے حزب اختلاف کی طرف حکومت کو دیا گیا ہے, وہ اپوزیشن کو آن بورڈ لیا بغیر دیا گیا تھا, جو کہ میں سمجھتا ہوں نہیں ہونا چاہیے. قائدے اختلاف کا ذمہ داری ہوتا ہے کہ وہ اپوزیشن کو یونائٹ رکھے, وہ اپوزیشن کے درمیان کنسنسس بنایا جائے. یوٹیوب پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں. گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے. یوٹیوب پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے. آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا.